السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اہمیت جس کی نظروں میں دل کی نہ ہو، اس کے گھر آنے جانے سے کیا فائدہ؟ اہمیت جس کی نظروں میں دل کی نہ ہو، اس کے گھر آنے جانے سے کیا فائدہ؟ اہمیت جس کی نظروں میں دل کی نہ ہو، اس کے گھر آنے جانے سے کیا فائدہ؟ اہمیت جس کی نظروں میں دل کی نہ ہو، اہمیت جس کی نظروں میں دل کی نہ ہو، اس کے گھر آنے جانے سے کیا فائدہ؟ جس میں دنیا سے لڑنے کی طاقت نہیں، اس کو اپنا بنانے سے کیا فائدہ؟ تو میرا آسمان اور میں تیری زمین، میری چاہت پہ پھر بھی بھروسہ نہیں، تو میرا آسمان اور میں تیری میری چاہت پہ پھر بھی بھروسہ نہیں، تو میرا آسمان اور میں تیری زمین، تو میرا آسمان اور میں تیری زمین، میری چاہت پہ پھر بھی بھروسہ نہیں، مجھ کو اتنا بتا دے ہم نشیں، میرے دل کو دکھانے سے کیا فائدہ؟ پیار سے بڑھ کوئی عبادت نہیں، ہاں مگر سب کو ملتی یہ دولت نہیں، پیار سے بڑھ کے کوئی عبادت نہیں، ہاں مگر سب کو ملتی یہ دولت نہیں، پیار سے بڑھ کے کوئی عبادت نہیں، پیار سے بڑھ کے کوئی عبادت نہیں، ہاں مگر سب کو یہ ملتی یہ دولت نہیں، پیار کی جس کی نظروں میں عزت نہیں، پیار اس کو جتانے سے کیا فائدہ؟